وأن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. لائق صد تكريم سامعين مكرم، اللہ عز الجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہے، وہی ذات قادر مطلق ہے، اس کا احسان عظیم ہے جس نے ہمیں ایسی ہستی کے امتی بنایا جو پوری کائنات سے اعلیٰ، ارفع اور اسما ہستی ہے. اس ہستی نے اپنی امت کی تربیت کے لیے اپنے لیل و نہار کو وقف کیا. ہر وہ اصول اور ضابطہ سکھایا جس کی روشنی میں تربیت پانے والے پوری کائنات کے لیے معیار ٹھہرے اور مثالی بنے، جہاں ان اصول و ضوابط کی تعلیم دی وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان باتوں سے، ان اعمال سے بھی انہیں روکا جن اعمال اور جن اقوال کی موجودگی میں انسان کی امانت، دیانت، عدالت اور سقاحت ختم ہو جاتی، بلکہ وہ اللہ عز وجلال کی رحمت سے محروم ہی نہیں دھتکارا جاتا ہے، اور اگر اس پہ قائم رہے اور اسی حالت پہ اسے موت آ جائے تو ڈر یہ ہے کہ وہ جہنم کا ایندھن بھی بن جائے. انہی اقوال و اعمال اور نظریات و افکار میں سے ایک نظریہ جو جاہلیت میں بھی تھا، آج دنیا کے اندر رائج ہوتا نظر آ رہا ہے. وثنیت الجاہلیہ الاحجار ووثنیت اليوم الافکار. سچ کہا جس نے کہا کہ جاہلیت کی وثنیت اور بت پرستی تھی تو وہ پتھروں کے بت بنے ہوئے تھے جن کو پوجا کرتے، اور آج لوگ جس بت پرستی کے پیچھے ہیں وہ فکر اور سوچ
اور ایسا نظریہ اختیار کرتے ہیں جس کی بعد میں پوجا کی جاتی ہے۔ فکر جب تک انسان کی درست نہیں، اس کے اعمال اور اقوال درست نہیں۔ جس طرح اسلام ایک نظریہ ہے، اس کی روشنی میں اس کے اعمال اور اقوال کو اختیار کرنا پڑتا ہے۔ جاہلیت ایک نظریہ ہے اور اس کے کچھ اعمال و اقوال کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے کہ مومن جاہلیت کو اختیار نہیں کرتا۔ ان جاہلیت کے افکار میں سے ایک فکر عصبیت اور تعصب کا فکر ہے۔ تعصب اور عصبیت کسے کہتے ہیں اور امت میں یہ کس طرح یہ سرایت کر رہا ہے اور اس کی اسلام نے خطورت کیا بیان کی ہے، اور پھر اس سے بچنے کی راہیں کون سی ہیں؟ یہی وہ تین نکات ہیں جس پہ آج ہماری گفتگو ہوگی، اور اسے ہم اپنے خطبے میں اپنی گفتگو کا محور بنائیں گے۔ تعصب بے جا طرفداری کو کہتے ہیں، تعصب ہٹ درمی کو بھی کہتے ہیں، صحیح بات ثابت ہو جانے کے بعد بھی نہ ماننا، اکڑ جانا، اس کو عربی زبان میں تعصب کہا گیا۔ عصب یا عصبو پٹی باندھنے پر بھی بولا جاتا ہے۔ جب انسان تعصب اور عصبیت کا شکار ہو جاتا ہے تو اس کی خوبصورت آنکھوں پہ بھی پٹی باندھی جاتی ہے، شیطان باندھتا ہے، اسے حق نظر نہیں آتا۔ اس کے خوبصورت کانوں پر بھی ایسی ڈانٹ لگ جاتی ہے کہ وہ حق کو سننا ہی پسند نہیں کرتا، کیونکہ وہ تعصب اور عصبیت کا شکار ہو چکا۔ عصبیت عربی زبان میں کہتے ہیں منفعل مزاجی، چھوٹی سی بات پہ آگ بگولا ہو جانا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے خلاف ہے۔ کیوں؟ وہ اپنے نظریے کے خلاف ہے جس نظریے کا قرآن و سنت میں ثبوت نہیں۔ اشتعال اور غصے پر بھی عصبیت کا لفظ بولا جاتا ہے۔ اپنے مسلک، اپنی برادری، اپنی قوم، اپنی تعلق داری، یا اپنا علاقہ، یا اپنی اولاد، کسی بھی ایسے زاویے پر ڈٹ جانا اور اکڑ جانا کہ قرآن و سنت کے دلائل کو بھی روندتے چلے جانا، یہ عصبیت ہے۔ مسلکی تعصب ہو یا عصبیت ہو، علاقائی تعصب ہو، صوبائی تعصب ہو، قومی تعصب ہو، یا لسانی تعصب ہو کہ میری زبان اچھی ہے، یا برادری کا تعصب ہو، یا عصبیت اور تعصب کا ہر زاویہ ہی شریعت کی نظر میں مذموم ہے۔ وہ کسی بھی طرح عصبیت اور تعصب کی طرف کھینچ کے لے جانے والا فکر، یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں مذموم ٹھہرایا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی سے جب یہ سوال کیا گیا اور وہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، امن العصبیہ ان یحب الرجل قومہ، کیا یہ بھی عصبیت ہے کہ کوئی اپنی قوم سے محبت کرتا ہے؟ یہ میری قوم ہے، یہ میرا خاندان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال لا،
ولكن من العصبية أن ينصر الرجل قومه على الظلم. عصبیت یہ نہیں کہ آپ اپنے خاندان اور برادری سے محبت کرتے ہیں، انہیں محبت تو نہیں چاہیے بلکہ ان کا احترام کرنا چاہیے، رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرنے کا حکم ہے. عصبیت یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی قوم کی مدد ظلم پہ کرتا ہے، گنہگار ہے، اپنی برادری کا آدمی، اپنے خاندان کا، اپنے علاقے کا، اپنے مسلک کا، یا اپنے تعلق والا، یا اپنی اولاد، پھر بھی مدد اسی کی کرتا ہے، حق کی مدد نہیں کرتا، یہ عصبیت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے اس بھیانک فکر کی مذمت کرتے ہوئے فرمایا کہ عصبیت اور تعصب یہ تو جاہلیت کے طریقوں میں سے ایک طریقہ تھا، اسلام کے اندر اس کا وجود نہیں ہے. یہ بری خصلت اسلام سے پہلے کا جو وقت جاہلیت کا تھا ان لوگوں کے اندر تھا، وہ کہتے تھے کہ اپنا ہو ظالم بھی ہو تب بھی مدد کرو، مظلوم بھی ہو تب بھی مدد کرو، لیکن شریعت کہتی ہے انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو وہ ظالم ہو یا مظلوم. قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سوال کیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سرتاج رسول، مظلوم کی مدد کی تو سمجھ آتی ہے کہ اس کی مدد کی جائے، ظالم کی کیسے مدد کی جائے؟ قال فردده عن ظلمی، اس کو ظلم سے روکنا اس کی مدد ہے، اس کے ہاتھوں کو پکڑنا اور ظلم سے اسے بچانا یہ اس کی مدد ہے. ابو مالک الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع فی امتی من امر الجاہلیہ لا یترکونہن، چار چیزیں میری امت میں بھی جاہلیت کی آئیں گی، لوگ اس کو چھوڑ نہیں رہے. الفخر فی الاحساب والطعن فی الانساب والاستسقاء بالنجوم والنیاحہ، اپنے خاندان پہ فخر کرنا جاہلیت ہے، میں راجپوت، میں سید، میں مغل، میں فلاں اور فلاں، سب آدم کی اولاد ہیں، سب برابر ہیں. المسلمون تتکافأ دماؤہم، تمام مسلمانوں کا خون برابر ہے. الا بالتقوی، تقوی ہی ایک معیار ہے جس سے غلام بھی بسا اوقات قریشیوں سے بڑھ جاتا ہے. ابو جہل قریشی تھا، جہنم کا ایندھن بنا، اور بدر کے کوئے میں جب اسے صحابہ کرام نے پائے، حقارت سے قلیب بدر میں پھینک دیا تو یہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکا. ادھر بلال زمین پہ چلتے ہیں، غلام ہیں، لیکن اس کے قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے. معیار خاندان نہیں، یہ خاندان کا بت پوجنا یہ جاہلیت میں تھا، اسلام کے اندر نہیں. والطعن فی الانساب، کسی کے نسب نامے میں طعن و تشنیع کرنا اسلام نے اس سے منع کیا، جاہلیت میں ایسا ہی ہوتا تھا، لوگوں کو پرواہ نہیں ہوتی تھی، پگڑیاں اچھالنا، ذلیل کرنے کے لیے جھوٹے الزامات، تہمتیں جاہلیت کے اندر تھی. اسلام نے تو قانون جاری کر دیا کہ جو تہمت یا جھوٹ بولے گا، من قال فی مسلم ما ليس فيه اسكنه الله ردغة الخبال
حتى يخرج مما قال وليس بخارج. جو کسی مسلمان کے بارے میں ایسی بات کرتا ہے جو اس کے اندر عیب ہے نہیں، اللہ عز و جلال اس کے بدلے اسے قیامت کے دن جہنمیوں کے خون اور پیپ میں رکھیں گے. جب تک وہ ثابت نہیں کرے گا وَلَيْسَ بِخَارِج، جہنم سے نکل نہیں پائے گا، کیونکہ ثابت نہیں کروائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے اور امت کو یہ سبق پڑھایا جاتا ہے کہ جو لوگ بغیر کسی دلیل کے کسی پر الزام اور تہمت اور بہتان لگاتے ہیں دنیا اور آخرت میں ان پر لعنت ہے. ملعون لوگوں کا یہ طریقہ قرار دیا گیا ہے اسلام میں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَالطَّعْنُ فِي الْأَنْسَابِ، کسی کے نسب نامے میں طعن و تشریح کرنا جاہلیت کا طریقہ ہے، اسلام کا طریقہ نہیں. وَالِسْتِسْقَاءُ بِالنُّجُومِ، اور یہ عقیدہ رکھنا، نظریہ بنانا، یہ سوچ اور فکر بنانا، یہ ستارہ یہاں سے یہاں پہنچا ہے تو بارش آئی ہے، نہیں. مومن کہتا ہے مطرنا برحمت اللہ بفضل اللہ ورحمتی، بارش اللہ کے فضل اور رحمت کی وجہ سے آئی ہے. اور کافر کہتا ہے مطرنا بنوع کذا وکذا، ہمیں بارش ملی ہے تو اس ستارے کی گردش کی وجہ سے، یہاں سے یہاں آیا ہے تو یہ بارش ہوئی ہے. والاستسقاء بالنجوم، اسلام کہتا ہے بارش اللہ کے حکم سے آتی ہے. جاہلیت کے اندر لوگ کہتے تھے ستاروں کی گردش بارش کا باعث بنتی ہے. والنیاح، نوحہ کرنا، پیٹنا، بین کرنا، گریبان چاک کرنا اور اپنے ہی چہرے کو تھپیڑے مارنا جاہلیت کے اندر تھا، اسلام کے اندر تو منع کر دیا گیا. اسلام نے تو یہ کہا ہے لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیہ، اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. من لطم الخدود، جو اپنے ہی چہرے کو پیٹتا ہے غم اور غصے اور پریشانی کے وقت، وشق الجیوب، اپنے ہی گریبان کو چاک کرتا ہے، اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ودعا بدعو الجاہلیہ، اور جاہلیت کے بول بولتا ہے. جاہلیت کے بول کیا ہیں؟ آج بھی آپ نے سنا ہوگا کسی کا بیٹا یا باپ دنیا سے چلا جائے، نعوذ باللہ من ذالک، وہ کہتا نظر آتا ہے اللہ کو ہمارا گھر ہی نظر آیا تھا، نعوذ باللہ ملک الموت کو یہی گھر نظر آیا تھا. چھوٹے چھوٹے بچے اور باپ دنیا سے چلا گیا ہے، بس مصیبتیں ہمارے گھر ہی آنی تھی. یا اگر کوئی دنیا سے چلا جائے ورأسا وجبلا، ہائے ہمارے خاندان کا تو سر ہی کٹ گیا، پہاڑ ہی گر گیا، اب کیا بنے گا، ساری دنیا تاریک ہی ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا یہ ہے کہ اگر کسی کا بھی فوت ہو جائے اور وہ صبر کرے، اللہ کی تعریف کرتا ہے، تو اللہ عز و جلال فرشتوں سے پوچھتے ہیں اقبضتم ثمرت فؤادی، تم نے میرے بندے کے جگر گوشے کی جان کو قبض کیا. اچھا بتاؤ، جب روح کو قبض کیا تو وہ کیا کہہ رہے تھے؟ کہا اللہ حمدک واسترجعک، انہوں نے الحمدللہ کہا اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا. اللہ عز و جلال فرماتے ہیں ابن له بیتا فی الجنہ وسموه بیت الحمد، میرے فرشتوں اس صبر کرنے والے
اور انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے والے کے لیے جنت میں ایک ایسا محل تیار کرو قیامت کا دن ہو، جو بھی جنتی اس محل کو دیکھے تعریف کر کے ہی گزرے کہ کتنا پیارا محل ہے، اور دیا اس کو جائے گا جو اللہ کے فیصلے پہ راضی ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النائحة اذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب۔ راوی روایت کرتے ہیں ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ وارضا، بیان کرنے والی اگر توبہ نہ کرے تو قیامت کا دن ہوگا، اس کو گندک کا لباس پہنایا جائے گا، اور اسی طرح اس کا لباس، اس کی چادر وہ جرب سے ہوگی، خارج سے، یہ عذاب اسے تسلسل سے ملتا ہوگا۔ نسأل اللہ السلامة والعافية، اللہ عز و جلال ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاہلیت میں سے ایک فکر اور نظریہ یہ بھی تھا والعدوہ کہ بیماری متعدد ہوتی ہے، اس نے اس سے مساواہ کیا تو بیماری لگ گئی۔ شریعت کہتی ہے لا عدوہ ولا طیرہ، کوئی عدوہ نہیں ہے، یہ منحوس فکر جاہلیت کا تھا۔ ولا طیرہ، کوئی فال لینا، اس طرح قسمت پوری کھولنا اور اس طرح کے نظریات کو ابھارنا، اسلام میں اس کے اندر گنجائش نہیں۔ اگر ایک شخص یہ کہتا ہے ان 100 اونٹوں کو اس لیے بیماری لگی، یہ خارش والا اونٹ ان میں شامل ہوا، ارے یہ تو بتاؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کچھ سمجھایا من اجرب البعیر الاول، ان 100 کو تو اس سے بیماری لگی، اس پہلے کو کہاں سے بیماری لگی، یہ اللہ کے فیصلے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جڑ کو اکھاڑ کے رکھ دیا کہ کوئی یہ کہے کہ یہ متعدی چیز ہے، متعدی ہونا بھی اللہ کے فیصلے سے ہے، کوئی بیماری اللہ کے فیصلے کے بغیر نہیں آتی، اور نہ ہی کوئی شفا کسی چیز میں اللہ کے فیصلے کے بغیر پیدا ہو سکتی ہے۔ ما من داء الا وقد انزل له دواء علمه من علمه وجهله من جهله، کوئی بیماری آسمان سے نہیں آئی، اللہ نے اس کا علاج بھی بتایا ہے۔ ہاں کچھ لوگ کوشش کر کے ڈائگنوز کرتے ہیں، علاج کرتے ہیں، اور کچھ لوگ کوشش ہی نہیں کرتے، وہ بیماری باقی رہتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نسخہ کیمیا بیان کیا ہے، وہ کیا ہے، جب دنیا کی ساری دوائیاں ناقص ہو جائیں، کام کرنا چھوڑ دے، ڈاکٹر جواب دے دے، ایک دوائی پھر بھی باقی ہے جس کو اللہ نے بند نہیں کیا۔ علیکم بالدعاء، دعا کیجئے، توکل کیجئے، اللہ پہ یقین کیجئے۔ ان البلاء ينزل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان سے جب بلا اور بیماری نازل ہوتی ہے، انسان دعا کرتا ہے، دعا آسمان کی طرف چڑھتی ہے، فیعتلی جن، زمین و آسمان کے درمیان بلا اور دعا کا ٹکراؤ ہوتا ہے، الی یوم القیامہ، یہ دعا اور یہ بلا گتھم گتھا رہتی ہیں، قیامت تک اس بلا کو زمین پہ آنے ہی نہیں دے گی۔ ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء، دعا اگر کوئی بیماری مصیبت آ جائے تو اس میں بھی نفع دیتی ہے، اور اگر ابھی تک نہیں آئی
تو آنے والی بلاؤں کو ٹالنے کے لیے بھی دعا نفع دیتی ہے، اس سے دعا کو نہ چھوڑو۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے کہا کرتے تھے، مجھے آج تک دعا کی قبولیت میں پریشانی نہیں ہوئی، مجھے پریشانی یہ ہوتی ہے کہیں دعا کی توفیق مجھ سے چھین نہ لی جائے۔ دعا کی توفیق اللہ عز و جلال دیتے ہی اس کو ہے جس کی دعا کو قبول کرنا ہوتا ہے۔ عصبیت اور تعصب، یہ مذموم خصلت جاہلیت کی بری خصلت ہے۔ اس کا دوسرا نقصان یہ ہے، ہر قسم کی خیر سے محرومی کا سبب بنتی ہے عصبیت اور تعصب۔ دینی اور دنیاوی خیر اور برکت سے محروم شخص وہ ہے جو تعصب و عصبیت کا شکار ہوتا ہے۔ صحابی روایت کرتے ہیں، سراقہ بن مالک ابن جعشم، خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال خیرکم المدافع عن عشیرته ما لم یأثم، بہترین انسان تو وہ ہے جو اچھا دفاع کرتا ہے لیکن گناہ پہ نہیں۔ اگر اپنے خاندان کے گناہ اور غلطی اس عصبیت اور تعصب کا شکار ہوتا ہے تو وہ خیریت سے محروم ہوگا، وہ اپنی اس خیر اور برکت سے محروم کر دیا جائے گا۔ اسی جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، تعصب عصبیت اپنی پارٹی بازی پہ جمے رہنا، باطل پر بھی ہو تو اس کی سائڈ لینا اور کسی باطل پہ ڈٹ جانا، یہ تو صرف جاہلیت کی نشانی نہیں، اس کو تو اللہ کے رسول نے گندگی کہہ دیا۔ صحابی کہتے ہیں، کنا فی غزاتن، ہم ایک غزوے میں تھے، قال سفیان مر فی جیش، ہم ایک لشکر میں تھے، فکسع رجل من المہاجرین رجلا من الانصار، مہاجرین میں سے ایک آدمی نے انصار کے ایک آدمی کو ایک ماری، فقال الانصاری لا یا للانصار، تو انصاری نے آواز دی، او انصاری و آ جاؤ، وقال المہاجری یا للمہاجرین، او مہاجرین تم بھی اکٹھے ہو جاؤ۔ دونوں برادری اور پارٹیاں ایک دوسرے کو بلا رہی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دونوں آوازیں سنی، فقال ما بال دعو الجاہلیہ، یہ جاہلیت کے بول کیا ہیں؟ قالوا یا رسول اللہ، وہ کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیسے رجل من المہاجرین رجل من الانصار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ ایک مہاجرین میں سے ایک شخص نے اس شخص کو جو انصار میں سے تھا اس کو ایک ماری ہے، جس کے نتیجے میں دونوں اپنے اپنے خاندانوں کو بلا رہے ہیں کہ آؤ ذرا بدلہ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعوها فإنها منتنة، یہ جو آواز لگائی ہے چھوڑ دو اسے، یہ تو بدبودار ہے، یہ برادری بازی، خاندان کو پوجنا، پارٹی کو پوجنا، تعصب اور عصبیت کا شکار ہونا، دعوها فإنها منتنة، یہ تو بدبودار ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات جب عبداللہ بن ابی بن سلول نے سنی، فقال فعلوها اما والله لئن رجعنا الى المدینہ لیخرجن الاعز منها الاذل، فبلغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال عمر، فقام عمر فقال یا رسول اللہ دعنی اضرب عنق هذا المنافق، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم دعه لا يتحدث الناس ان محمدا يقتل اصحابه وكانت الانصار اكثر من المهاجرين،
حين قدموا المدينة ثم إن المهاجرين كسروا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم کی بات منافقوں کے سردار عبداللہ بن عبی بن سنول نے سنی تو وہ بولتا ہے لَيُخْرِجَنَّ الْعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلُ ہم جب مدینے واپس جائیں گے ہم عزت والے ہیں نعوذ باللہ ہم ذلیلوں کو نکال دیں گے مقصود اللہ کے رسول اور صحابہ تھے عمر کو یہ بات پہنچی عمر کھڑے ہوئے کہا اللہ کے رسول اجازت دیجئے میں اس منافق کا سر اڑا کے رکھ دیتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عمر تو عمر خود رئیس المنافقین کا بیٹا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہا مجھے اجازت دیجئے اے میرا باپ مجھے اجازت دیجئے میں ان کا سر میں اس کا سر تن سے جدا کر کے آپ کے پاؤں میں لا کے رکھتا ہوں کہا نہیں پھر گیا مدینہ کی سرحد پر اور باپ سے کہتا ہے جب تک تم مانو گے نہیں تم ذلیل ہو اللہ کے رسول عزت والے ہیں تم مدینہ میں قدم نہیں رکھ سکتے یہ ہے ایمان ایک طرف محمد مصطفیٰ ہے صحابہ ہے ایک طرف باپ ہے بیٹا یہ کہہ رہا ہے جب تک تم مانو گے نہیں تم ذلیل ہو محمد مصطفیٰ عزت والے ہیں صحابہ عزت والے ہیں تم مدینے میں قدم نہیں رکھ سکتے عصبیت اور تعصب کا شکار بیٹا نہیں ہوا آج مسلمانوں کے لیے بھی یہی سبق ہے تعصب اور عصبیت سے دور ہو کر قرآن کو مقدم کرے حدیث کو مقدم کرے صحابہ تابعین تبع الاتباع کا منہج اس کو مقدم کرے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعصب اور عصبیت اختیار کرنے والا ذلیل ترین انسان ہے روئے زمین پر روایت سنن ابی داؤد کی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ عز وجل قد اذهب عنكم عبیۃ الجاہلیہ وفخرها بالآباء مؤمن تقی وفاجر شقی انتم بنو آدم وآدم من تراب ليدعن رجال فخرهم بأقوام انما هم فحم من فحم جهنم او ليكونن اهون من الجعلان التي تدفع بانفها النتن اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں جاہلیت ختم ہو گئی اپنے ماں باپ پہ فخر کرنا میرا باپ اور میرا خاندان یہ تھا یہ ختم ہو گیا اب یا تو کوئی مومن ہے متقی ہے یا کوئی فاجر ہے اور بدبخت ہے تم سب کے سب آدم کی اولاد ہو اور آدم کو اللہ عزوجلال نے مٹی سے پیدا کیا اور ساتھ تنبیہ فرمائی والدین پہ اپنے خاندان پہ فخر کرنے سے رک جاؤ وگرنہ اللہ تمہیں اس کیڑے سے بھی ذلیل کر دیں گے جو کیڑا گندگی غلاظت میں رہتا ہے اور اپنے منہ سے ہی غلاظت کو پیچھے کر کے باہر آتا ہے ایسے کیڑے سے بھی ذلیل اللہ تمہیں کر دیں گے چھوڑ دو اپنے بڑوں کی اس طرح کی پاسداری کرنا کہ میرا خاندان اور میری برادری میری پارٹی اور میرا غلام عصبیت اور تعصب اختیار کرنے والا روئے زمین پر ذلیل ترین انسان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کی روشنی میں امام شافعی رحمہ اللہ الامام الاصولی کیا فرماتے ہیں من اظہر العصبیت بالکلام وتألف عليها ودعا إليها وإن لم يكن يشهر نفسه بقتال جو شخص اپنی بات سے ہی عصبیت کو ظاہر کرتا ہے اپنی بات سے تعصب ظاہر کرتا ہے اور تعصب اور عصبیت کی دعوت دیتا ہے
اگرچہ وہ قوم کی لڑائی میں شریک نہ بھی ہو، ایسا انسان جو اس طرح کا انداز اپناتا ہے، فَهُوَ مَرْدُودُ الشَّهَادَةِ، اس کی گواہی قابل قبول نہیں، لِأَنَّهُ أَتَى مُحَرَّمًا، کیونکہ اس نے ایک حرام چیز کا ارتکاب کیا ہے، لَاخْتِلَافَ فِيهِ بَيْنِ عُلَمَاءِ الْمُسْلِمِينَ، مسلمانوں کے علماء کے درمیان اس چیز میں کوئی اختلاف نہیں، جو عصبیت اور تعصب کی دعوت دیتا ہے اس کی گواہی قابل قبول نہیں۔ اور امام شافعی نے پھر استدلال لیتے ہوئے ایک آیت اور ایک حدیث سے استدلال لیا، انما المؤمنون اخوة، مومن مومن کا بھائی ہے، اور ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان پیش کیا، وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ اِخْوَانَ، مسلمانوں آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ، بھائی بھائی کے ساتھ عصبیت اور تعصب نہیں رکھتا، تم سب کے سب مسلمان ہو، سب کے سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے اور اس حقیقت کو آشکارا کرتا ہے کہ تعصب اور عصبیت کو اختیار کرنے والا کتاب و سنت سے روح گردانی کرنے والا ہے، کتاب و سنت کی رہنمائی کو دور کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا 5 آیات میں جنہوں نے تعصب اور عصبیت اختیار کیا، ارشاد ربانی ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، جب ان سے کہا جاتا ہے اللہ کی طرف آ جاؤ، اللہ کے رسول کی طرف آ جاؤ، دعوت اللہ اور اس کے رسول کی دی جاتی ہے، قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، نہیں نہیں، ہمیں قرآن و سنت کی طرف بلانے والوں سنو، ہمیں وہی چیز کافی ہے جو ہمارے باپ دادا لے کے آئے۔ قرآن نے یہاں ایک نہیں 5 فیصلے دیے۔ پہلا فیصلہ، اولو کان آباؤہم لا یعلمون شیئا، ان کے ماں باپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، پھر فرمایا اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا، ان کے ماں باپ، ان کی برادری اور بڑے جن کے پیچھے لگ کے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ رہے ہیں، ان کو تو کوئی عقل ہی نہیں تھی قرآن و سنت کے مقابلے میں، ولا یہتدون، یہ تو ہدایت پر نہیں تھے۔ چوتھا فیصلہ، وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَ قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا، الزام تراشی وہی کرتا ہے جو عصبیت و تعصب کا شکار ہوتا ہے، بدماشی خود کرتے، فحاشی کے مرتکب خود ہوتے اور کہتے کہ یہ ہے جس کے بارے میں ہمیں اپنے آبا و اجداد سے ملا ہے، وجدنا علیہ آباءنا، اور اس سے بڑا ستم یہ بھی کہہ دیتے واللہ امرنا بها، ہمارے باپ دادا نے یہ فحاشیاں خود نہیں اختیار کی بلکہ اللہ نے حکم دیا، والعیاذ باللہ، اور قرآن نے اس لیے فوراً کہہ دیا، ان اللہ لا یأمر بالفحشاء، اللہ ذوالجلال فحاشی کا حکم نہیں دیتے۔ اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون، تم اللہ پر بھی بہتان درازی کرنے میں شرم محسوس نہیں کرتے؟ عصبیت تعصب جب انسان میں آتا ہے اس سے اللہ کی ذات بھی محفوظ نہیں ہوتی، عصبیت اور تعصب اختیار کرنے والا، نہ اس کے ذہن میں نبی کا کوئی حیا ہوتا ہے، نہ صحابہ کی کوئی شرم ہوتی ہے، نہ دین کا کوئی حیا ہوتا ہے، صرف اسے اپنے من کی بات، اپنے بڑے کی مان، اپنی پارٹی کی بات ماننی پڑتی ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ سنایا تھا، تعصب اور عصبیت کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطب الناس یوم فتح مکہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
فتح مکہ کے موقع پر لوگوں کو خطبہ دیا، فقال، اور آپ فرمانے لگے، یا ایہا الناس ان اللہ قد اذهب عنکم عبیت الجاہلیہ وتعاظمہا بآبائہا، لوگو جاہلیت کو اللہ نے ختم کر دیا اور وہ عظمتیں جو جاہلیت میں لوگ اپنے ماں باپ کی، اپنے بڑوں کی بیان کرتے ختم ہو گئی، بلکہ آپ نے فرمایا کل امر من امور الجاہلیہ موضوع تحت قدمی، میں جاہلیت کے ہر کام کو اپنے پاؤں تلے رانتا ہوں۔ پھر فرمایا فالناس رجلان، اب لوگ دو قسم کے ہیں، بر تقی کریم علی اللہ، نیک آدمی جو اللہ کے ہاں عزت والا ہے، وفاجر شقی ہین علی اللہ، اور دوسرا فاجر اور بدبخت ہے جس کی اللہ کے ہاں کوئی بھی عزت نہیں۔ والناس بنو آدم وخلق اللہ آدم من تراب، اور یہ ساری کائنات آدم کی اولاد ہے، اور اللہ نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا، اور ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی یہ آیت پڑھی، یا ایہا الناس، اے لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انسا، ہم نے ایک مرد اور عورت سے تمہیں پیدا کیا، وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، یہ قبیلے اور برادریاں ہم نے صرف تعارف کے لیے بنائی ہیں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے ہاں عزت والا وہ ہے جس کا تقوی زیادہ ہے۔ ربیع بن ابی عبد الرحمن بیان کرتے ہیں، ثلاث من تودیع الاسلام، العصبیہ والقدریہ والروایہ عن غیر ثقہ، تین باتیں جب کسی کے اندر آ جائیں اسلام اس سے رخصت ہو جاتا ہے۔ العصبیہ، جس نے عصبیت اور تعصب اختیار کیا اس نے اسلام کو روانہ کر دیا۔ والقدریہ، جو تقدیر کو جھٹلاتا ہے اس سے اسلام دور ہو جاتا ہے۔ والروایہ عن غیر ثقہ، اور ایسی روایات، من گھڑت قصص، کہانیاں سنانے والا بھی دین سے دور ہو جاتا ہے۔ سچ کہا ربیع بن ابی عبد الرحمن نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لوگوں سے یأتی علی الناس زمان، ایک ایسا وقت آنے والا ہے لوگ آپ کے پاس آئیں گے، یأتونکم من الاحادیث، ایسے قصے ایسی کہانیاں لے کر، اور کہیں گے یہ حدیثیں ہیں، ما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم، نہ تم نے مجھ سے سنی ہوگی میرے صحابہ، نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہوگی، یہ من گھڑ، یہ بناوٹی قصے اور کہانیاں۔ فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ لَا يُضِلُّونَكُمْ، ان لوگوں سے بھی بچ جانا اور ان من گھڑ قصص واقعات اور کہانیوں سے بھی بچ جانا، لَا يُضِلُّونَكُمْ، کہیں یہ تمہیں گمراہ نہ کر دے، گمراہ لوگوں سے بچ کے رہنا اور ان کی پھیلائی ہوئی گمراہیوں سے بھی بچ کے رہنا، لَا يُضِلُّونَكُمْ وَلَا يَفْتِنُونَكُمْ، کہیں تمہیں گمراہ نہ کر دے، کہیں تمہیں فتنے میں نہ ڈال دے۔ فتنے اور گمراہی سے بچنے کا ایک ہی اصول ہے، تَرَكْتُ فِيكُمْ أَمْرَيْن لَن تَضِلُّوا مَا تَمَسَّكْتُمْ بِهِمَا كِتَابَ اللَّهِ وَسُنَّةَ رَسُولِ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے صحابہ، میں دو چیزیں تم میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب ہے، ایک اس کے رسول کی سنت ہے، جس کو کتاب و سنت آج بھی ہم کہتے ہیں، جو اس کو تھام لے گا کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ جس نے ان دونوں کو چھوڑ دیا یا دونوں میں سے کسی ایک کو ٹھکرا دیا، وہ کبھی گمراہی اور فتنے سے بچ نہیں سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے اور یہ حقیقت کھولتا ہے، عصبیت اور تعصب یہ منافقین کا شیوا ہے، مسلمانوں کا شیوا نہیں۔ یحذر المنافقون ان تنزل علیہم سورۃ تنبئہم بما فی قلوبہم قل استہزئوا ان اللہ مخرج ما تحذرون ولئن سألتہم ليقولن انما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون
زید ابن اسلم بیان کرتے ہیں ان رجلا من المنافقین, منافقوں میں سے ایک شخص عوف بن مالک سے کہنے لگا غزوہ تبوک میں, مالک الرائنا هؤلاء ارغبنا بطونا واکذبنا السنة واجبننا عند اللقاء. یہ دیکھو اللہ کے رسول کے ساتھی اور صحابہ جو قرآن پہ اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہیں, بزدل کھانے میں ہر وقت تیار اور جھوٹ بولنے والے, اتنی بات کہی. عوف ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کذبت ولکنک منافق, جھوٹ بول رہے ہو, تم تو ہو ہی منافق. میں ابھی اللہ کے رسول کو یہ بات پہنچاتا ہوں, سامنے خیمہ تھا, دوڑتے ہوئے عوف ابن مالک پہنچتے ہیں, میرے رب کے فیصلے دیکھیے. عوف ابن مالک بعد میں پہنچے, سامنے خیمہ تھا, ساتوں آسمانوں سے اللہ نے جبریل کو پہلے پہنچا دیا یہ آیت دے کر, قل ابالله وآیاتی ورسولی کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم, کہ اللہ کے ساتھ تم مذاق کرتے ہو, اللہ کی نشانیوں کے ساتھ مذاق کرتے ہو, اللہ کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو. مذاق تو اللہ کے ساتھ نہیں تھا, وہ ان لوگوں کے ساتھ جن کو صحابہ کہتے ہیں, قرآن پڑھنے والوں کے ساتھ یہ مذاق کیا گیا. اللہ نے ان کے مذاق کو اپنا مذاق سمجھا, اپنے قرآن کا مذاق, اپنے پیغمبر کا مذاق سمجھا, اور ساتھ فرمایا لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم, عذر پیش کرنے کی ضرورت نہیں, تم تو ایمان کے بعد کفر کو اختیار کر بیٹھے ہو. اللہ کے رسول پر جب وحی آئی, آپ نے حکم دیا ارتحیلو, میرے صحابہ اٹھو, جہاں قرآن والوں کی توہین ہوتی ہے, جہاں میرے صحابہ کے بارے میں اس طرح کی آوازیں کسے جائیں, محمد مصطفیٰ وہاں نہیں بیٹھیں گے, اٹھو یہاں سے روانہ ہو جاؤ. وہاں سے روانہ ہوئے اور یہ شخص آیا, آگے کہتا ہے یا رسول اللہ انما ہی سوال, اللہ کے رسول میں تو مذاق کر رہا تھا اور آپ اپنے ہاتھ سے کہہ رہے تھے قل اب اللہ و آیاتی و رسولی کنتم تستہزئون, تم اللہ سے مذاق کرتے ہو, اللہ کے رسول سے مذاق کرتے ہو, اس کی نشانیوں سے مذاق کرتے ہو. اور اللہ کے رسول وہاں سے اپنی سواری پہ بیٹھ کے سواری کو دوڑا دیا, اور راوی کہتے ہیں اور وہ شخص فنظرت الی متعلقا بحقب ناقۃ رسول اللہ تنکبہ الحجارہ, پتھر اڑ اڑ کے اسے لگ رہے تھے اور وہ کہہ رہا تھا میں تو ویسے ہی بات کر رہا تھا. اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی اور صحابہ کو لے کر بھی وہاں سے چل دیے. ایک مومن کا طریقہ یہ ہے, جس مجلس میں جس جگہ پہ قرآن کی توہین ہو, اللہ کے بارے میں توہین ہو, اس کے پیغمبر کی توہین ہو, صحابہ کی توہین ہو اور قرآن والوں کی توہین ہو, مومن اس مجلس میں بیٹھتا نہیں ہے. اور قرآن نے یہ فیصلہ بھی دیا کہ اگر تم ایسی مجلسوں میں بیٹھ جاؤ جہاں اللہ کی آیتیں ان کی توہین کی جائے تو اٹھ جاؤ, اگر تم وہاں سے نہیں اٹھتے تو تم بھی اسی طرح کے کافر ہو جس طرح کافر مذاق کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول اور قرآن کے بارے میں. اللہ عز و جلال ہم سب کو ہمت و توفیق سے نوازے کہ ہم صرف دینی مجالس کو اختیار کرنے والے بنیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ بات بھی سمجھائی, عصبیت اور تعصب یہ تو یہودیوں کا شیوا تھا, مسلمان عصبیت و تعصب میں نہیں پڑتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ. یہی یہودی جانتے تھے, نشانیوں کا علم تھا, ایک ایسا رسول آنے والا ہے, ایک ایسا پیغمبر آنے والا ہے. عیسائیوں کو بھی پتا تھا, وہ جانتے تھے ایک پیغمبر آنے والا ہے. جب نبی آ گیا تو انہوں نے عصبیت تعصب برتتے ہوئے ماننے سے انکار کیا کہ یہ یہودیوں میں سے کیوں نہیں آیا, یہ عیسائیوں میں سے کیوں نہیں آیا. یہی عصبیت اور تعصب مشرکین مکہ میں تھا. جب ایک دن اخنس بن شرائق نے ابو جہل سے کہا
یہ تم نے کیا تماشا بنا رکھا ہے؟ صبح کہتے ہو کہ نعوذ باللہ یہ پیغمبر جھوٹا ہے والعیاذ باللہ، رات کو ساری ساری رات اس کا قرآن سنتے ہو، وجہ کیا ہے؟ ابو جہل نے کہا سچ بتاؤں تو اس کلام جو پڑھتا ہے اس میں لذت بہت ہے. تیسرے دن پھر اخنس بن شرائی لاٹھی لے کر گیا اور جا کے کہتا ہے ابو جہل یہ آج کے بعد جھوٹا کہنا چھوڑ دو، وگرنہ تیرا اور میرا پھر ٹاکرا ہوگا. ابو جہل کہتے ہیں سنو، اس خاندان نے حاجیوں کی خدمت کی، ہم نے بھی خدمت کی، برابر ہو گئے. انہوں نے حاجیوں کو ستو پلایا، ہم نے بھی ستو پلایا، برابر ہو گئے. انہوں نے غلام آزاد کیے، ہم نے بھی غلام آزاد کیے، برابر ہو گئے. انہوں نے حج عمرے کیے، ہم نے بھی حج عمرے کیے، برابر ہو گئے. اب یہ کہتے ہیں بنو ہاشم کے ہم میں سے نبی آیا ہے، ہمارے اندر تو نبی نہیں آیا، اگر ان کی بات مان لے تو برابری ختم اور ان کے نیچے لگ جائیں گے، یہ نہیں ہو سکتا. عصبیت تعصب ہی وجہ تھی جس کی بنیاد پر اللہ کے رسول کا انکار ہو گیا. اس لیے علماء لکھتے ہیں جب عصبیت اور تعصب کا انسان شکار ہوتا ہے اسے محمد مصطفیٰ کی بھی پرواہ نہیں ہوتی. جس طرح خاندان کے لوگوں نے پرواہ نہ کی اور جہنم کا ایندھن بن گئے، برداشت نہیں کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم میں سے تو نہیں، ان میں سے، اس خاندان سے نبی آیا، ہم نبی کہاں سے لائیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے تعصب اور عصبیت کے کلمات پہ سخت ناراضگی کا اظہار کیا. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نظر آتے ہیں جن پہ لباس ہے، بلال رضی اللہ تعالی عنہ پہ بھی اسی طرح کی چادر نظر آتی ہے، لباس ایک جیسا ہے. پوچھا کیا ہوا؟ کہتے ہیں میں ایک دن بلال کو صرف یہ کہہ بیٹھا، یا ابن سعودا، او کالی ماں کے بیٹے، تو اللہ کے رسول سخت غصے میں آئے. کائنک امرؤ فیک جاہلیہ، ابو ذر تیرے اندر جاہلیت ابھی باقی ہے اسلام آنے کے بعد بھی. ابو ذر رونے لگ گئے، روتے روتے بیٹھ گئے، کیا کرتے ہیں لیٹ گئے، کہا میں اس وقت تک گھر نہیں جاؤں گا جب تک بلال میرے رخسار پہ اپنی ایڑی نہیں رکھے گا، مجھے سمجھ آئے کہ اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. معذرت کی، اپنے جیسا لباس خرید کے دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت ناراض ہوئے. بلکہ جب مومنوں کی ماں کے بارے میں صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں صرف اتنے لفظ بولے گئے کہ اس کا قد تو بہت چھوٹا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو مزجت بماء البحر لمزجته، یہ کلمہ اتنا برا ہے، اتنا کڑوا ہے، اگر سمندر میں ڈال دیا جائے تو پورا سمندر کڑوا ہو جائے. عصبیت اور تعصب کسی شکل بھی ہو اسلام میں روا نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من نصر قومه على غير الحق فهو كالبعير الذي ردي فهو ينزع بذنب، جو شخص اپنی قوم کی مدد کرتا ہے اور وہ نہ حق پر ہیں، حق پر نہیں ہیں، وہ تو ایسے ہیں جیسے ایک اونٹ ہے جس کو کنویں میں جو گر جاتا ہے اس کو کنویں سے نکالنے کے لیے دم سے پکڑ کے کھینچتے ہیں، نہ یہ دم سے پکڑ کے اونٹ باہر آئے گا اور نہ ہی بدبختی اور اللہ کی ناراضگی سے ہی اپنے آپ کو دور کر پائیں گے. اس لیے عصبیت اور تعصب کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا من قتل تحت رایت عمیہ یدعو عصبیہ او ینصر عصبیہ فقتلۃ جاہلیہ، ایسا انسان جو اندھے تعصب کے جھنڈے تلے لڑتا ہے، لڑائی کرتا ہے، عصبیت کی طرف دعوت دیتا ہے اور اسی حالت میں لڑائی کرتے کرتے اسے موت آ جاتی ہے، اس شخص کی موت اسلام کی موت نہیں،
جاہلیت کی موت ہے۔ روایت صحیح مسلم کی ہے۔ تعجب یہ ہے آج برادریاں پارٹیاں اپنے صوبائی تعصب، لسانی تعصب، گروہی تعصب، ان سارے تعصبات کی وجہ سے لڑائیاں کرنے والے بھی لکھتے ہیں کہ دو شہید ہو گئے۔ اسلام کہہ رہا ہے یہ اندھے جھنڈے، یہ عصبیت کی پکار، یہ عصبیت اور تعصب پہ لڑنے والے مر جائے، جاہلیت کی موت ہے، اسلام کی موت نہیں ہے۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے، اللہ عز و جلال ہر قسم کے تعصب اور عصبیت سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور اللہ عز و جلال عدالت و سقاحت اور امانت و دیانت جو مسلمانوں کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی، اسی کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ علی احسانی والشکر له علی توفیقه وامتنانه، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان فانه عدو للانسان، عصبیت اور تعصب یہ بہت بڑی مہلک بیماری ہے۔ عصبیت کا مطلب ہے چھوٹی چھوٹی بات پہ آگ بگولا ہو جانا، اور اپنے ہی برادری اور مسلک اور اپنے ہی گروہ کی غلط مدد کرنا اور حمایت کرنا، بے جا حمایت، فرقہ پرستی کو ہوا دینا۔ تعصب کا معنی یہ ہے بے جا طرف داری کرنا، ہٹ درمی اختیار کرنا، صحیح ہونے کے باوجود بھی انکار کر دینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا تعصب اور عصبیت اختیار کرنے والا جہنم کا ایندھن بنے گا۔ مسند احمد کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو شخص آئے، ایک کہنے لگا میں فلاں بن فلاں ہوں اور تم کون ہو؟ اتنی بات جب سنی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دو آدمی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں اسی طرح جھگڑنے لگے، اور کہنے لگا ایک تم کون ہو؟ فلاں بن فلاں، میں تو فلاں بن فلاں بن فلاں بن فلاں نو اپنے باپ دادا گنے، اور جو سامنے تھا اس نے کہا میں تو اسلام سے تعلق رکھتا ہوں، میرا تو کوئی تعارف نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ان کی طرف اللہ نے وحی کی اور یہ خبر دی اما انت ایہا المنتمی او المنتسب الى تسعہ فی النار فانت عاشرہم، نو باپ دادا کا تذکرہ کرنے والے، عصبیت کا شکار ہونے والے، وہ نو بھی جہنم میں گئے، تم دسویں جہنم میں جاؤ گے۔ اور ساتھ فرمایا واما انت یا ھذا المنتسب الى اثنین فی الجنہ فانت سادسہما فی الجنہ، اے اپنے آپ کو اسلام کی طرف ہی نسبت کرنے والے، تم اور تیرا باپ اور تیسرے جو دو کا تذکرہ کیا ہے تیسرے، تم تینوں ہی جنت میں ہو۔ نسبت اسلام کی طرف کرنا یہی وہ منہج ہے جس سے انسان تعصب اور عصبیت سے بچ سکتا ہے۔ کیا طریقہ ہے اس مصیبت سے جان چھڑانے کا؟ سب سے پہلا طریقہ یہ ہے شریعت کے مزاج کو سمجھیے، شریعت کا اصول اور ضابطہ کیا ہے، فضیلت اور برتری کا معیار خاندان اور پیسہ اور لینڈز نہیں، برتری کا معیار تقویٰ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں جنہوں نے خطبہ سنا ایام تشریق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور وہ فرما رہے تھے ایوہ الناس الا ان ربکم واحد، لوگو تمہارا رب ایک ہے،
وَإِنَّ أَبَاكُمْ وَاحِدْ تمہارا باپ بھی ایک ہے. أَلَا لَا فَضْلَ لِعَرَبِيِّنِ عَلَىٰ أَعْجَمِي کسی عربی کو عجمی پر کوئی فضیلت نہیں. وَلَا لِعَجَمِيِّنِ عَلَىٰ عَرَبِي نہ کسی عجمی کو عربی پر فضیلت ہے. وَلَا لِأَحْمَرْ عَلَىٰ أَسْوَدْ وَلَا أَسْوَدْ عَلَىٰ أَحْمَرْ إِلَّا بِالتَّقْوَى کسی سرخ کو کالے پہ کوئی فوقیت نہیں, کسی کالے کو سرخ پہ کوئی فوقیت نہیں. إِلَّا بِالتَّقْوَى تقوی ہے جس سے اللہ کے ہاں عزت بنتی ہے, کوئی کسی سے فضیلت نہیں رکھتا. تقوی اگر غلام میں آ گیا تو بادشاہ سے بھی افضل, تقوی اگر عام انسان کے پاس آ گیا تو وہ دوسرے بڑے بڑے اشرافیوں سے بھی افضل. اس لیے معیار شریعت کو سمجھیے, اس کو اختیار کیجئے. وہ معیار کیا ہے؟ تقوی ہے. برادری نہیں, علاقہ نہیں, خاندان نہیں, زبان نہیں, پارٹی نہیں, گروہ نہیں, تفرقہ نہیں. معیار جو ہے برتری کا وہ تقوی ہے. تقوی اختیار کیجئے, اس سے آپ تعصب اور عصبیت سے بچ سکتے ہیں. دوسرا طریقہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھایا ہے وہ یہ کہ حسب و نسب پر گھمنڈ کرنے کی بجائے اعمال کرو جس سے عصبیت اور تعصب سے بچ سکتے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا, وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ اپنے رشتہ داروں کو ڈراؤ, آپ کھڑے ہوئے, یا بنی عبد مناف یا بنی عبد المطلب اپنے تمام بڑے بڑے خاندانوں کو پکار رہے ہیں, یا عباس ابن عبد المطلب اے میرے چچا عباس, ویا صفیت عمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او میری پپھو صفیہ, ویا فاطمہ بنت محمد او میری بیٹی فاطمہ, سلینی ما شئتی سأبلها ببلالها لا اغنی عنک من اللہ شیئا, او میرے خاندان والو اشتروا انفسکم لا اغنی عنکم من اللہ شیئا, او میرے چچا, او خاندان والو, او میری پپھو, عمل کر لو, میں قیامت کو تمہارا کسی کام نہیں آ سکوں گا. او میری بیٹی فاطمہ, کچھ مال چاہتی ہو لے لو, لا اغنی عنک من اللہ شیئا, قیامت کو میں تجھ سے کچھ بھی کفایت نہیں کروں گا. ایک تیسرا طریقہ جس سے انسان عصبیت اور تعصب کو چھوڑ سکتا ہے وہ یہ ہے, جب تک عدل و انصاف تین چیزوں میں نہیں آتا اس وقت تک تعصب اور عصبیت سے نہیں بچ سکتے. قول میں عدل, وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا جب بھی بولو عدل و انصاف کی بات, فعل میں ادب اور عدل, وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ جب بھی کوئی فیصلہ کرو عدل کی بنیاد پر, محبت اور نفرت کا معیار بھی عدل. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا کسی کی مخالفت تمہیں عدل چھوڑنے پر مجبور نہ کرے. جب تک قول, فعل اور محبت و نفرت کا معیار عدل نہیں ہوگا, عصبیت اور تعصب سے بچ نہیں سکتے. ایک چوتھا طریقہ جس سے آپ تعصب اور عصبیت سے بچ سکتے ہیں, توازو اختیار کرو, گمنڈ چھوڑ دو, تکبر چھوڑ دو. وہ خاندان کی وجاہت پر ہو, وہ اپنے علم کے بل بوتے پر ہو, اپنی پارسائی پر ہو, اور اپنے پیسے پر ہو, اپنے منصب اور زمینوں پر ہو, کوئی بھی نعمت یہ اللہ کی دی ہوئی ہے, اس میں گمنڈ نہیں, اترانا نہیں, اکڑنا نہیں, توازو اختیار کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ تعالی اوحى الی ان تواضعوا ولا يبغي بعضكم على بعض, اللہ نے یہ وحی نازل کی کہ تم توازو اختیار کرو, اور اللہ کے رسول نے قسم اٹھائی تھی تین چیزوں پر. ایک بات, ما نقص صدقۃ من مال, اللہ کی قسم جو صدقہ کرتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا, بڑھتا ہے. دوسری بات, من تواضع للہ رفعہ اللہ,
جو جتنی تواضع اختیار کرتا ہے اللہ اتنی ہی اسے بلندیاں عطا کرتے ہیں. اور تیسری بات, وَلَا فَتَحَ رَجُلٌ عَلَى نَفْسِهِ بَابَ مَسْأَلَةٍ إِلَّا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِ بَابَ فَقْرٍ. جو اللہ سے نہیں مانگتا, کشکولے گدائی لے کے معاشرے میں پھرتا ہے, اللہ اس پہ فقیری کے دروازے اور کھول دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تواضع اختیار کرو. تواضع جب انسان اختیار کرتا ہے, قیل للملک ارفع حکمتہ, اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے اس کی حکمت و دانائی کو بلند کر دو. متواضع انسان کی گفتگو, اس کی زبان سے نکلنے والے کلمات بڑے مبارک ہوتے ہیں, بڑے مؤثر ہوتے ہیں, اور بڑے ہی انسان کے دل میں اترنے والے ہوتے ہیں. تکبر نہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا, اذا مشت امتی مطیطا, جب میری امت کے لوگ بازو کھول کھول کے راستوں میں چلیں گے, سلط شراروها علی خیاریها, یہ تکبر اور گھمنڈ جو ایک وقت کا کپڑا اچھا پہن کے کرنے لگ جاتے ہیں, چند ٹکے زیادہ آ جائے تو اپنی حقیقت بھول جاتے ہیں, ان کی وجہ سے وبال آئے گا تو کیا نیک لوگوں پہ برے لوگ مسلط کر دیے جائیں گے. اور جو اکڑ کر دنیا میں چلتے ہیں, قیامت کا دن ہوگا, اللہ ذوالجلال یحشر المتکبرون کامثال الذر یوم القیامہ, اللہ انہیں چونٹیوں کی شکل میں قیامت کے دن میدان محشر میں پوری دنیا کے پاؤں تلے روند کے رکھ دیں گے. اس لیے کہنے والے نے سچ کہا, وَلَا تَمْشِ فَوْقَ الْأَرْضِ إِلَّا تَوَاضُعًا وَكَمْ تَحْتَهَا قَوْمٌ هُمْ مِنْكَ أَرْفَعُ, اور زمین پہ اکڑ کر چلنے والے ذرا ہوش کے ناخن لو, تجھ سے زیادہ عزت والے اس زمین کے نیچے جا چکے ہیں. وَإِن كُنْتَ فِي عِزٍ وَحِرْزٍ وَمَنْعَةٍ وَكَمْ تَحْتَهَا قَوْمٌ هُمْ مِنْكَ أَمْنَعُ, اگر تم سمجھتے ہو کہ میری حفاظت کے لیے گارڈز مقرر ہیں, سن لو اس زمین کے نیچے وہ بھی جا چکے جن کی نگرانی اور حفاظت تم سے زیادہ کی جاتی تھی. مسلمان اور مومن اور عباد الرحمن, ان کی چال کیسی ہوتی ہے؟ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا, وہ بڑی پستی کے ساتھ تواضع کے ساتھ چلتے ہیں. پانچویں اور آخری بات, اگر آپ عصبیت اور تعصب سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں تو پھر منہج اتباع کو اختیار کریں. امام لالکائی فرماتے ہیں, وَأَمَّا مَن سَلَكَ بِنَفْسِهِ مَسْلَكَ الْاتِّبَاعِ, جو اللہ کے رسول کی اتباع کو اپنا منہج بناتا ہے, فَالْهَوَى وَالْإِحَادَ عَنْهُ بَعِيدًا, اللہ خاش اور اس طرح اتباع سے دور ہونے کیے صفات اس سے ویسے ہی دور کر دیتے ہیں. وَمِنَ الْعَصَبِيَّةِ سَلِيم, اللہ عصبیت سے بھی اسے سلامت رکھتے ہیں. وَعَلَى طَرِيقِ الْحَقِّ مُسْتَقِيم, جو اللہ کی رسول کی اتباع پہ ہر وقت نظر رکھتا ہے, عصبیت سے بھی بچتا ہے, تعصب سے بھی بچتا ہے, اور صراط مستقیم پر گامزن رہ جاتا ہے. اللہ عز و جلال سے دعا ہے, اللہ عز و جلال ہم سب میں تواضع پیدا فرمائے اور ہر قسم کے تعصب اور عصبیت سے بچائے. جس طرح الہ العالمین تیرے گھر میں یہ روشن چہرے جمع ہیں, ان کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرما, اور اپنے محبوب کی رفاقت اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.